अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। नावल का नाम है किनारे ख्वाब जो। मुसन्निफ़ा है फ़रा बुखारी। किस्त नंबर 3। हबीबुल्लाह ने इस्त्रीशुदा कपड़े काउंटर पर रखे। सवार ने कुछ लिखते सर उठाकर दूसरे पेपर पर देखा। कपड़े रूम नंबर 16 में देने थे। पेन पे कैप चढ़ाकर उसमें असमत अली को आवाज़ दी और रजिस्टर बंद किया। यार हबीबुल्लाह, ये सामने से गोल्ड लीफ के 2 पैकेट ले आओ। 8 नंबर वाले वो 2 पंजाबी साहब हैं ना, उनको दे देना। सवार हबीबुल्लाह के हाथ में रकम देने लगा जब सदीक की चीखती सी आवाज़ ने बौखलाकर उसे मुड़ने पर मजबूर किया। आवाज़ सीढ़ियों की तरफ से आई थी। सवार जल्दी ऊपर आओ, वो घबराई आवाज़ में उसी को पुकार रहा था। सवार कपड़े काउंटर पर फेंकते फ़ौरन ऊपर की जानिब लपका था। सदीक की आवाज़ में घबराहट ही इतनी शदीद थी, वो दिल ही दिल में सब खैर की दुआ करता ऊपर आया, लेकिन यहाँ बिल्कुल खैरियत नहीं लग रही थी। रफ़ीक सर सीढ़ियों के बीचों बीच गिरने के अंदाज में बैठे थे। साफ लग रहा था कि पैर में मोच आई है। चेहरे पर भी शदीद तकलीफ़ के आसार थे। अभी कुछ देर पहले ही वो सदीक को लिए ऊपर टैंकी चेक करने गए थे, कुछ रोज़ पहले, जिसकी तरफ ध्यान भी सवार ने ही दिलाया था। आज सुबह ही सुबह उसने फिर याद दहानी कराई तो वो सदीक के साथ खुद देखने चल पड़े। हालांकि सीढ़ियाँ वगैरह वो बहुत कम कभी चढ़ते थे और वजह उनका भारी वजूद और घुटनों की तकलीफ़ थी। सवार ने सदीक की मदद से सहारा देकर उन्हें उठाना चाहा, लेकिन वो तो हिल भी नहीं पा रहे थे। सवार को तब सही मानों में चोट की नोयत का अंदाज़ा हुआ। टैंकी साफ़ करवाने की अपनी ज़िद पर भी सख्त नदामत महसूस की। हबीबुल्लाह के आने पर वो तीनों उठाकर रफ़ीक सर को नीचे ले आए थे और सवार ही टैक्सी में उन्हें नज़दीकी क्लिनिक ले आया। डॉक्टर ने दर्द का इंजेक्शन लगाकर फौरी तौर पर ड्रेसिंग भी कर दी, लेकिन खदशा यही जाहिर किया कि मोच ने हड्डी को भी नुकसान पहुंचाया है। किसी आर्थोपेडिक को दिखाना और एक्सरे बहुत ज़रूरी थे। अलबत्ता ये मशवरा भी दिया कि फ़ौरी तौर पर घर ले जाने में भी कोई मुज़ायका नहीं, आर्थोपेडिक को अगले रोज़ भी दिखाया जा सकता है। फ़िल वक्त इंजेक्शन की वजह से सिर्फ आराम की ज़रूरत है। रफ़ीक अहमद भी अब घर जाना चाहते थे। उनकी मर्ज़ी देखते सवार को भी यही मुनासिब लगा। वो उन्हें टैक्सी में सीधे उनके दरवाजे पर ले आया। ये तो दोपहर 2 बजे का वक्त था। अम्मा खाना खाने के बाद सस्ता रही थी। कनान ने आहिस्ता आवाज़ में टीवी लगा रखा था। डोरबेल की आवाज़ पर रिमोट सोफे पर फेंकती वो तेज़ कदमों से दरवाजे पर आई थी। अमूमन इस टाइम अब्बू लंच करने घर आया करते थे। उसने बहरहाल आदतन पूछ लिया, कौन? जी मैं सवार हूँ, आप दरवाज़ा खोलिए, मेरे साथ रफ़ीक सर हैं। कनान की लबों से सरगोशी नुमा आवाज़ भी पूरी निकल नहीं पाई। दिल बेइख्तियार बड़ी शिद्दत से धड़का था। अचानक उस दुश्मन जाँ की आवाज़ अपने घर के दरवाजे पर सुनने का तो गुमान भी नहीं किया था। अगले ही पल वो ये सोचकर मुताज्जब हुई कि अब्बू अगर साथ हैं तो खुद क्यों बात नहीं कर रहे। सर के पैर में चोट आई है, वो टैक्सी में बैठे हैं, आप दरवाज़ा खोलें ताकि मैं सहारा देकर उन्हें अंदर ले आऊँ। कनान की तरफ से कोई रिस्पॉन्स ना मिलने पर सवार ने खुद ही वजाहत देना मुनासिब समझा। कनान ने भी इस मरतबा फ़ौरन दरवाज़ा खोल दिया और वह पहली नज़र जो सवार के चेहरे पर पड़नी थी उसकी पुश्त पर गई। कुंडी खुलने की आवाज़ पर ही जो मुड़कर टैक्सी की तरफ बढ़ चुका था। कनान ने अगली नज़र ज़रा पीछे को खड़ी टैक्सी की तरफ डाली जिसमें अब्बू बैठे नज़र आ रहे थे। सवार ने टैक्सी ड्राइवर की मदद से सहारा देकर अब्बू को बाहर निकलने में मदद दी। तब अब्बू के चेहरे पर नज़र आने वाली तकलीफ़ और पैर पर बंधी पट्टी से कनान को संजीदगी का अंदाज़ा हुआ। टैक्सी ड्राइवर और सवार अब्बू को लिए घर में दाखिल हुए तो कनान ने भागकर बरामदे का दरवाज़ा खोला और हाथ से अब्बू के कमरे की तरफ इशारा किया। या अल्लाह खैर, उसने घबराकर खैर तलब नज़रों से ऊपर देखा। मेरे अब्बू बिल्कुल ठीक हो मालिक। टैक्सी ड्राइवर उसके करीब से गुजरकर बाहर चला गया तो वो दुपट्टा सर पर ठीक से दुरुस्त करती अंदर आ गई। सवार ने तकिए पीछे जमाकर उन्हें आरामदेह हालत में बैठने में मदद दी। सवार की मौजूदगी में उससे बोला भी नहीं गया, खामोशी से एक साइड पर रुक गई। अब कैसा महसूस कर रहे हैं सर? काफ़ी बेहतर हूँ, उन्होंने मुस्कुराकर तशक्कुर भरी नज़रों से सवार को देखा। बेफिक्र होकर होटल जाओ, सदीक से कहना जावेद साहब को बता देगा। जी मैं कह दूंगा, लेकिन पहले ये दवाइयाँ आपको फार्मेसी से लेकर दे दूँ। उसने बात के दौरान शायद डॉक्टर वाला नुस्खा जेब से निकाला था। आप इस दौरान गर्म दूध पी लें सर, ताकि दवा शुरू की जा सके। तुम तकलीफ़ मत करो सवार, मैं सदीक से कह दूंगा। रफ़ीक अहमद ने बेसाख्ता तकल्लुफ़ बरता तो सवार मुस्कुरा दिया। उनके हाथ पे हाथ रखकर तसल्ली देता बाहर की तरफ बढ़ा। फिर किसी ख्याल से रुका, हल्का सा तिरछा हुआ, लेकिन पूरा मुड़कर कनान की तरफ नहीं देखा। अंदाज़ अलबत्ता उसी को मुखातिब करने जैसा था। सर को गर्म दूध में हल्दी मिक्स करके पिला दें ताकि दवाइयों का आगाज़ किया जा सके, और बिना जवाब का इंतज़ार किए कमरे से निकल गया।
کنان فوراً ابو کی طرف لپکی۔ کیا ہوا تھا ابو؟ آپ کو چوٹ کیسے لگی؟ سیڑھیاں اتر رہا تھا، کولڈ ڈرنک کا خالی کین نچلے سٹیپ پر کسی نے پھینک دیا تھا۔ بے دھیانی میں میرا پاؤں پڑا اور توازن برقرار نہیں رکھ پایا۔ لیکن آپ تو سیڑھیاں چڑھتے ہی نہیں۔ کنان کو تعجب ہوا۔ ایسا کیا ضروری کام تھا؟ کم از کم کسی کو ساتھ تو لے جاتے۔ صدیق پیچھے آ رہا تھا، پر اس غریب کو کیا پتا تھا کہ میں پھسلنے والا ہوں۔ لیکن آپ گئے ہی کیوں ابو؟ انہیں کو بھیج دیا کرے نا۔ وہ اب سخت بے چینی محسوس کرنے لگی تھی ان کے چہرے کا کرب دیکھ کر۔ کام تو یہی بیچارے کرتے ہیں، بلکہ گیا بھی سوار کی اطلاع پر ٹینکی چیک کرنے تھا، حالانکہ ضرورت نہیں تھی ایسا کرنے کی۔ اچانک پتہ نہیں کیا سوجی کے خود دیکھنے کے لیے پہنچ گیا۔ نیا لڑکا سمجھ کر میں نے بھروسہ نہیں کیا۔ وہ اب اپنی غلطی پر نادم سے نظر آ رہے تھے۔ کنان کو ہنسی آ گئی۔ آپ کو لگا لڑکا نمبر بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے؟ ہاں، رفیق احمد بھی کھسیا کر ہنس پڑے۔ سمجھنے میں غلطی کر دی، بڑا ہونہار بچہ ہے، پوری جان لگا دی میرا پیر بچانے کے لیے۔ ہوٹل کی سیڑھیوں سے یہاں گھر کے بیڈ تک مجال ہے جو لمحہ بھر کو میرے متاثرہ پیر پر دباؤ آنے دیا ہو۔ بہت مستعد اور سمجھدار لڑکا ہے۔ اور اس کی رپورٹ ٹینکی سے متعلق؟ کنان نے شوخی سے استفسار کیا، اور شوخی جو سوار کی تعریف سنتے ہی خود بخود لہجے میں در آئی تھی۔ رفیق احمد نے اس کی شرارت سے محظوظ ہوتے پیار سے اس کے سر پر چپت لگائی۔ خوب شیطان ہو بھئی، رپورٹ بھی اس کی 16 آنے درست تھی۔ ٹینکی چونکہ سیمنٹ کی ہے، اس لیے دیواروں اور تہ میں کائی سی جمنے لگی تھی۔ ڈھکن اٹھاتے ہی جوہر کے ٹھہرے پانی جیسی ناگوار بو آ رہی تھی۔ فوری صفائی کی بہت ضرورت تھی۔ اصل میں بات یہ ہے نین، انہوں نے کھنکار کر گرا درست کیا۔ کنان توجہ سے سننے لگی۔ ہماری اصلی روایت پرستی نہ کبھی کبھار بری طرح ہمارے کام بگاڑ دیتی ہے۔ نئے لوگوں کو انڈر ایسٹیمیٹ کرنا بھی کچھ اسی زمرے میں آتا ہے۔ حالانکہ وہ جگہ جہاں آپ نے برسوں جان کھپائی ہو اور جس کی ایک ایک اینٹ سے آپ باخبر ہوں، نیا آنے والا سیکنڈز میں کسی ایسی بات کو پا لیتا ہے جو آپ برسوں میں بھی جان نہیں پاتے۔ اب میرے، صدیق یا قاسم کے حساب سے ہوٹل کا انتظام بالکل پرفیکٹ چل رہا ہے، لیکن سوار ایسا نہیں سمجھ سکتا۔ وہ آتے ہی چند ایسی باتیں فوراً نوٹس کر لے گا جنہیں ہم دیکھ کر بھی اپنی روٹین میں شامل کر چکے ہیں۔ اب وہ اپنی تکلیف بھلائے پوری ایمانداری سے اپنا محاسبہ کر رہے تھے۔ کنان نے بے ساختہ آگے بڑھ کر ان کا ماتھا چوما۔ فی الحال آپ صرف آرام کے بارے میں سوچیں۔ اور دروازے کی دستک پر وہ چونکی اور دوپٹہ ایک بار پھر سر پر جماتے صحن عبور کر کے دروازے تک آئی۔ کنڈی ابھی تک کھلی ہوئی تھی، صرف کواڑ بھیڑا ہوا تھا۔ کون؟ اس نے احتیاطاً ہی پوچھ لیا، ورنہ پورا یقین تھا کہ سوار ہی آیا ہوگا۔ یہ سر کی دوائیاں لے لیں۔ اس نے ہاتھ آگے بڑھا کر ایک شاپر اندر کیا، لیکن کنان نے دروازہ پورا کھول دیا۔ اندر آ جائیں اور ابو کو سمجھا بھی دیں۔ وہ نظریں جھکائے سائڈ پر ہو گئی اور سوار اندر کی طرف بڑھ گیا۔ پیچھے آتی کنان نے پہلی مرتبہ ایک دھیان کی نظر اس کی پشت پر ڈالی۔ پہلے جب وہ آیا تو کنان خود سے کیے وعدے کے تحت مسلسل دیکھنے سے گریز کرتی رہی تھی، لیکن ایسے وعدوں کے ٹوٹ کر بکھرنے میں دیر ہی کتنی لگتی ہے۔ ابو نے چند جملے اس کی تعریف میں بولے اور وہ سوائے ان کے باقی ہر بات بھول گئی۔ اوپر سے آج دیا کی تفتیشی نگاہوں کا پہرا بھی نہیں تھا۔ وہ اس کے ابو کو مقدار وغیرہ سمجھا رہا تھا جب چوری چھپے اسے دیکھتی وہ بھی اندر چلی آئی۔ سر، آپ نے دودھ پی لیا ہو تو یہ ایک ٹیبلٹ ابھی لینی ہے۔ اس نے نام پڑھ کر ایک پیکٹ ابو کی طرف بڑھایا۔ دودھ تو ابھی نہیں پیا۔ رفیق احمد نے پیکٹ اس سے لے لیا۔ چلو خیر، میں لے لوں گا۔ ان کا انداز تسلی آمیز تھا۔ ادھر سوار نے جس شکوہ بھری نظر سے بے ساختہ کنان کو دیکھا تھا، شرمندگی سے وہ تو زمین میں ہی گڑ گئی تھی۔ اچھا سر، میں چلتا ہوں، کسی چیز کی ضرورت ہو تو کال کر کے ہمیں بلا لیں۔ وہ اجازت لے کر باہر نکل گیا اور کنان سخت شرمندگی کے جذبات لیے کچن میں آ گئی۔ اف توبہ، یہ تو بڑا ہی غصہ ور ہے۔ بنا کسی رشتے تعلق کے بھی یوں گھور رہا تھا جیسے اس کی بات نہ ماننا قانون کی خلاف ورزی کے مترادف ہو۔ کاش میں نے ابو کو دودھ گرم کر کے دے دیا ہوتا۔ پہلی مرتبہ اس نے ڈائریکٹ میری آنکھوں میں دیکھا، وہ بھی اتنے غصے سے۔ سراسر میری کوتاہی ہے۔ آوارہ سوچوں نے پھر چپکے سے انگلی تھام کر اسے ساتھ لگایا، اور کنان ملی جلی کیفیت کے زیر اثر ابو کے لیے دودھ گرم کرنے لگی۔ دن قدرے لمبے ہو گئے تھے۔ نئی مصروفیت اگرچہ مہلت نہیں دے رہی تھی، لیکن بہت دنوں بعد سوار نے میاں جی کے پاس چکر لگانے کا وقت نکال ہی لیا تھا۔ پچھلی رات اس کی ڈیوٹی تھی۔ ساری رات جاگنے کے بعد صبح 6 سے دن 11 تک اس نے آرام کیا تھا، اور پھر فریش ہو کر ناشتہ کرنے کے بعد میاں جی سے ملنے نکل گیا تھا۔ اور اب ان سے مل کر واپس ہوٹل کی طرف آتے اس نے ایک فروٹ شاپ میں اماں اور کنان کو داخل ہوتے دیکھا تو ٹھٹک گیا۔ کنان نے اسے نہیں دیکھا تھا، وہ پوری تندہی سے سیب کیلوں کا بھاؤ تاؤ کر رہی تھی۔ سوار نے ذرا دیر رک کر کچھ سوچا، پھر آگے بڑھ گیا۔ رفیق سر کو فون کیا آج؟ طبیعت کیسی ہے ان کی؟ صدیق اور وہ اس وقت ریسیپشن ایریا میں فارغ بیٹھے تھے۔ نہیں یار، آج تو بالکل ٹائم نہیں ملا۔ صدیق صوفے کے بازو پر سر رکھ کر نیم دراز ہو گیا۔
सर के अलावा कोई और आदमी भी है घर में? आई मीन कोई बेटा वगैरह? नहीं, उनकी सिर्फ 2 बेटियां हैं। बड़ी बेटी कोहाला ब्याही हुई है और दूसरी ये कनान बेबी। तो घर के कामकाज कैसे मैनेज करते हैं सर, खसूसन बाहर के? सवार मुसलसल एक ही नहज पर सोच रहा था। कोई लड़का वगैरह नहीं रखा हुआ काम के लिए? नहीं, सदीक ने सर नफ़ी में हिलाया। बाहर के सारे काम सर खुद करते हैं। दिन भर के दौरान जब भी उन्हें फुर्सत मुयस्सर आए वो बाजार वगैरह का चक्कर लगा आते हैं। घर के काम काज के लिए एक बुजुर्ग खातून अलबत्ता रखी हुई है। यानी आजकल तो उन्हें खूब मुश्किल पेश आ रही होगी। सवार नतीजे पर पहुंचा और सदीक भी पहली मर्तबा जैसे इस पहलू पर गौर करने लगा। हाँ यार, ये तो मैंने भी नहीं सोचा। उसके चेहरे पर भी हकीकी तफक्कुर फैला था। अच्छा, तुम सर को फ़ोन लगाओ, पहले उनकी तबीयत पूछते हैं, फिर काम वगैरह की बात भी कर लेंगे। सवार ने फिलफौर उसे उठने का मशवरा दिया। वो बेचारा भी सादतमंदी दिखाते फ़ौरन उठकर बैठ गया और मोबाइल जेब से निकालकर नंबर मिला दिया। हेलो, माउथ पीस से उनकी धीमी सी आवाज़ उभरी। सदीक को आवाज़ सुनकर लगा शायद नींद से जागे हों। बस यार, मैं तो मुकम्मल आराम पर हूँ, वो हंसे। वैसे सो नहीं रहा था। तुम सुनाओ, सब खैरियत है? अल्लाह का शुक्र है सर, आप सुनाएं, तबीयत कैसी है अब? बहुत बेहतर हूँ, दर्द तो अब बिल्कुल नहीं होता, बस ये प्लास्टर की उलझन है, इससे निजात मिल जाए तो अल्लाह का शुक्र पढ़ूँ। अभी कहाँ सर जी, सदीक हंसने लगा। अभी तो तीसरा दिन है, ये तो 5 दिन मज़ीद भी लगा रहेगा। 3 रोज़ पहले सदीक ही उन्हें आर्थोपेडिक के पास ले गया था। सवार ने पीछे जावेद साहब और हबीबुल्ला की मदद से होटल का काम देखा था। सदीक डॉक्टर और क्लिनिक से ज़ाती तौर पर वाकिफ़ था, इसलिए वो उनके साथ गया था। सर, किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बिला झिझक कह लिया करें, सदीक ने सवार के इशारे पर दोहराया। शुक्रिया सदीक, तुम लोग मेरे होटल के मामला देख रहे हो, यही क्या कम है? उन्होंने फ़ौरन आगे से मुरव्वत निभाई। सवार ने हाथ के इशारे से मोबाइल मांगा। सर, ये सवार आपसे बात करना चाहता है, उसने उजलत में कहकर मोबाइल सवार की तरफ बढ़ाया। अस्सलामुअलैकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, जीते रहो। पहले से बहुत बेहतर महसूस कर रहा हूँ। चलें, शुक्र है सर, जितना ज़्यादा रेस्ट करेंगे रिकवरी उतनी जल्दी होगी। अच्छा, और 5 बजे घर के सामान की लिस्ट तैयार रखिएगा, हम में से कोई आकर चीज़ें ले देगा। और आप रोज़ाना सुबह सवेरे घर में पूछकर लिस्ट बनवा लिया करें, हम ले आया करेंगे। लेकिन सवार, इसकी क्या? रफ़ीक अहमद ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला। अभी 5 बजे सर, अल्लाह हाफिज़, सवार ने कहकर फ़ोन ऑफ कर दिया। हाय, सदीक जो हैरत से मुंह खोले बैठा था यकदम हंस दिया। तुम्हारी मोहब्बत भरी धौंस तो लाजवाब है भाई। मेरी आप जनाब तो बिल्कुल ही बेकार निकली। वो अभी भी हंसे जा रहा था। जी हाँ, सवार ने संजीदगी से उसकी आंखों में देखा। और अब तुम, सवार ने बतौर ख़ास तुम पे जोर दिया, 5 बजे जाकर सर के यहाँ से लिस्ट भी लोगे और सामान भी खरीद कर दे आओगे। अरे, सवार के इजाफे ने सदीक के 14 तबक रोशन किए। मुझ पर भी धौंस? हामी भर लो, फ़ायदे में रहोगे, सवार दिलकशी से मुस्कुराया। दूसरी सूरत में 4 बजे क्लीनर आ रहा है टैंकी की सफाई करने, चाहो तो उसके साथ। ना बाबा, सदीक ने फ़ौरन कानों को हाथ लगाए। ये बखेड़ा तो तुम ही संभालो कि बहरहाल तुम्हारा ही फैलाया हुआ है। वो अब कहीं जाने के लिए उठ खड़ा हुआ था, फिर कुछ ख्याल आने पर रुका। यार, अपना मोबाइल नंबर किसी वक्त जावेद साहब को नोट करवा दो, अभी खूब डांट पड़ी है मुझे। वो मुझे किसी काम से कॉल कर रहे थे लेकिन नंबर मुसलसल बिज़ी आ रहा था। लैंडलाइन ठीक होने में तो कुछ दिन लगेंगे। तो जनाब का नंबर यानी कि बिज़ी ही रहा करेगा, सवार ने शरारत से इजाफा किया। सदीक से अब उसकी अच्छी दोस्ती हो गई थी। एक कमरे में रहते तो 24 घंटों में बहुत सी बातों का पता चल जाता है। उन्हें तो हफ्ते भर से कुछ ऊपर हो गया था। तुम क्या जानो मंगनी शुदा ज़िंदगी की मजबूरियाँ, सदीक ने मसनूई आह भरी। बजा फरमाते हैं मोहतरम, लेकिन मेरे ऐसा समझने से जावेद साहब की मुश्किल फिर भी हल नहीं हो सकती। यानी? बात सदीक के कुछ पल्ले नहीं पड़ी। अरे भाई, मोबाइल नामी सहूलत से कतई तौर पर महरूम हूँ और फ़िलहाल तनख्वाह मिलने तक चांस भी नहीं है। अच्छा, सदीक अपनी बेखबरी पर हैरान हुआ। वाकई उसने तो गौर ही नहीं किया था। लेकिन क्यों यार, मेरा मतलब है मरी आते हुए कहीं रास्ते में गुम हुआ है और मिला भी यकीनन किसी शरीफ आदमी को है। सवार ने बेबसी से कंधे उचकाए। समझ सकता हूँ, सदीक मानी खैजे से मुस्कुराया। हमारे यहाँ शरीफ और बदमाश के मामलात वैसे भी उल्टे चल रहे हैं। वो हंसता हुआ आगे बढ़ गया और उसकी पुश्त को देखते सवार की नज़रों में एक मंजर घूम गया। खबरदार, जो राब्ते की ये आखिरी कड़ी भी अपने साथ रखी। अब्बा ने गज़बनाक निगाहों से घूरते मोबाइल सामने सीमेंट की दीवार पर दे मारा। तुम जैसे नीच इंसान की यहाँ आवाज़ भी कोई नहीं सुनना चाहता, दफ़ा हो जाओ हमेशा के लिए। और तब चुपचाप घर से निकलते सवार ने खुद से तहैया किया कि कभी घर वालों को अपनी आवाज़ भी नहीं सुनवाएगा। भले अब्बा इस बात से शायद नावाकिफ़ थे कि मोबाइल तोड़ देने से राब्ता हमेशा के लिए मुनक़ता नहीं हो जाता। वो चाहे तो अपनी सिम की डुप्लीकेट निकलवा सकता है, लेकिन इस तरह तो अब्बा का मान मजरूह हो जाता। वो अगर नहीं चाहते कि सवार कभी पलट कर उनकी दुनिया में वापस आए
تو اسے ان کی خواہش کو یقینی بنانا تھا۔ پھر سم کے آؤٹ آف آرڈر ہونے سے جہاں ابا کی خواہش کی تکمیل ہو رہی تھی، وہاں سوار بھی ایک بہت بڑے خطرے کو دعوت دینے سے محفوظ رہا تھا۔ تبھی مصمم ارادہ یہی کیا کہ کچھ اچھی رقم ہاتھ میں آ جانے پر وہ ایک سستا موبائل اور بالکل نیا نمبر اپنے نام پر ایشو کروائے گا۔ میرا نیا نمبر، اس نے مسکرا کر سوچا، جس میں چند ایک نئے کانٹیکٹس ہوں گے، چند ایک نئے لوگ، اور بس اس چھوٹی سی پرسکون دنیا میں پھر سب کچھ اچھا ہوگا۔ جیون کی اس نیا کو اب کسی طوفان، کسی ہنگامے سے ٹکرانے نہیں دوں گا۔ سوار علی نے اپنے اندر کی سبھی بے چینیوں کو ابدی نیند سلا دیا۔ پھر حرج ہی کیا ہے ایک ایسی لائف جینے میں جس کی ترجیحات محض کھانے، کمانے اور چند فارمل ریلیشنز تک محدود ہوں، کیونکہ سوار علی نے بائیں کونے میں پمپ کرتے خون اور گوشت کے مٹھی بھر ٹکڑے کو اب دل سمجھنا چھوڑ دیا ہے۔ اس نے تھکے تھکے انداز میں صوفے کی پشت سے سر ٹکا کر آنکھیں موند لیں۔ بائیں کونے میں موجود امنگوں سے خالی دل، شرمندگی کی چادر اوڑھے کچھ یوں دبکا بیٹھا تھا جیسے کہتا ہو، میں شرمندہ ہوں سوار، جنون کی جن موجوں کے حوالے کر کے تمہاری زندگی برباد کر ڈالی، تم سے نظریں ملانے کے قابل نہیں ہوں اب، اور تم بھی حق بجانب ہو مجھے دل نہ سمجھنے میں۔ چندہ بھی دیکھا، تارے بھی دیکھے، دیکھا سورج برسوں، لیکن جس دن تجھ کو دیکھا من میں پھولی سرسوں۔ ہائے رے جوگی ہم تو لٹ گئے تیرے پیار میں، جانے تجھ کو خبر کب ہوگی جوگی ہم تو لٹ گئے۔ دھیما دھیما گنگناتے وہ پائپ سے کیاریوں میں پانی دے رہی تھی جب ڈور بیل نے سور تال کا توازن ہی بگاڑ دیا۔ اس وقت تو لڑکے سامان پہنچانے آیا کرتے تھے، بلکہ لڑکے ہی کیا، مسلسل کئی دن سے صرف صدیق ہی آ رہا تھا۔ سوار نے تو پہلے دن ٹیکسی سے اس کے ابو کو گھر کے اندر پہنچانے کے بعد سے ادھر جھانکا بھی نہیں تھا، حالانکہ ابو نے خوب محظوظ ہو کر کنان کو یہ قصہ سنایا تھا کہ کیسے سوار نے روب ڈال کر ان سے سامان وغیرہ منگوانے کی بات منوائی تھی، لیکن وہ روب ڈالنے والا اب خود آنے کے بجائے روز ہی صدیق کو بھیج دیتا تھا، حتیٰ کہ کنان نے اس روز کے بعد سے دوبارہ اسے دیکھا تک نہیں تھا۔ 3 روز تو وہ ابو کی وجہ سے کالج ہی نہیں گئی تھی، اور جب جانا شروع کیا تو ابو کے گھر پر ہونے کی وجہ سے ہوٹل میں چابی دینے کی نوبت نہیں آتی تھی۔ آتے جاتے ہوٹل کے سامنے سے گزرتے بھی سامنا نہیں ہوا۔ اب بھی یقیناً صدیق بھائی ہی ہوں گے۔ وہ اپنی ہلکی بھیگی آستینیں اور پائچے درست کرتی دروازے تک آئی۔ کون؟ یہ سامان لے لیں۔ آواز بلا شک و شبہ سوار کی تھی۔ کنان کا دل صحیح معنوں میں اچھل کر حلق میں آ بیٹھا تھا، دھڑکنیں الگ ہی خوشگوار سا راگ الاپنے لگیں۔ دوپٹہ سر پر رکھتے اس نے دروازہ کھولا اور بجائے سامان کے لیے ہاتھ آگے بڑھانے کے ایک سائڈ پہ ہو کر راستہ دیا۔ صدیق بھائی بھی برآمدے کی ڈائننگ ٹیبل تک آ جاتے، کیونکہ بل ان سے لے کر وہ ابو کو دیتی اور وہ فوراً پیمنٹ کر دیتے۔ سر جاگ رہے ہیں؟ سوار بھی بنا تکلف میں پڑے فوراً اندر آ گیا تھا، جیسے اپنا بھی یہی ارادہ ہو۔ ہمیشہ کی طرح آج بھی بنا کنان کی طرف نظر اٹھائے اس نے سوال کیا تھا، جس پر ایک مرتبہ پھر اسے شدید تپ چڑھی، لیکن بمشکل کنٹرول کرتے آگے بڑھ گئی۔ معلوم نہیں۔ جالی اور شیشے کا دروازہ کھول کر وہ اندر آئی۔ سوار بھی پیچھے پیچھے آتے برآمدے میں داخل ہوا، ہاتھ میں پکڑا سامان ڈائننگ ٹیبل پر رکھا اور خود ہی درمیانی کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ دروازہ کھلا تھا اور آگے پردہ پڑا ہوا تھا، جسے ہلکا سا سائڈ پر سرکاتے اس نے پہلا قدم اندر رکھا، لیکن سر پر نظر پڑتے ہی بیچ راہ میں قدم واپس کھینچ لیا۔ سر سامنے بیڈ پر گہری نیند میں نظر آئے۔ کنان نے اس دوران سامان میں سے بل کی پرچی ڈھونڈی اور پیچھے پیچھے اندر آنے کی کوشش کی۔ سوار نے ایک انگلی منہ پہ رکھ کر چپ رہنے کا اشارہ کرتے دوسرے ہاتھ سے دوبارہ پیچھے جانے کو کہا۔ سو رہے ہیں؟ اس نے اپنی آواز سرگوشی سے بھی نیچے رکھی اور باہر نکلنے کے ارادے سے قدم برآمدے کی طرف بڑھائے۔ تو یہ بل؟ کنان نے ہاتھ میں پکڑا پرچہ سامنے لہرایا اور سوار کی آنکھوں میں یک لخت خفگی کا رنگ اترا۔ دروازہ کھول کر باہر نکلنے کا ارادہ ترک کرتے وہ واپس مڑا، اور اس مرتبہ، بلکہ پہلی ہی مرتبہ، وہ اب ڈائریکٹ کنان کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ میں سر کی خیریت دریافت کرنے یہاں اندر تک آیا تھا۔ اس نے یہاں پر زور دیا۔ اسے اپنے پاس ہی رکھے۔ بل پر کسی بل جیسی غضبناک نگاہ ڈالتے وہ صحن میں نکل گیا اور کنان نے بے اختیار اپنا ماتھا پیٹا۔ یا خدا، پھر اسے ناراض کر دیا، جس نے پہلے ہی قسم کھا رکھی ہے کہ مجھے تو ایک بس غصے کی نظر سے ہی دیکھے گا۔ وہ دروازہ بند کرنے کے لیے خود بھی باہر آ گئی۔ سوار تب تک خارجی دروازے تک پہنچ چکا تھا۔ سوری، میرا وہ مطلب نہیں تھا۔ کنان کی اعتماد سے خالی گھٹی گھٹی سی آواز بمشکل حلق سے برآمد ہوئی، جسے معلوم نہیں سنا بھی گیا تھا کہ نہیں۔ کل صبح 10 بجے سر کو کلینک لے جانا ہے، پلاسٹر اترے گا۔ اس کی سوری کو نظر انداز یا شاید قبول کرتے ہوئے پہلا قدرے دوستانہ جملہ ادا کیا گیا، وہ بھی اس بار بجائے غصے کے معمول کی نگاہ ڈال کر۔ کنان مارے خوشی کے بس گونگوں کی طرح سر ہلا کر رہ گئی۔ سوار اس جامع جواب پر اکتفا کرتے ہی باہر نکل گیا اور کنان کا دل مارے خوشی کے سارا دن ہی ناچتا رہا۔ کنان نے رات کو ہی فون کر کے دیا کو اطلاع دے دی تھی کہ صبح وہ کالج نہیں جائے گی، ابو کا پلاسٹر اترنا ہے۔
تم کیا کلینک جا رہی ہو ساتھ؟ چھٹی کا سن کر دیا کا سخت موڈ خراب ہوا۔ ساتھ نہیں جا رہی لیکن چھٹی تو کرنی ہی چاہیے۔ تم بھی نا یار۔ دیا کا ذہن نہیں بن رہا تھا، شاید اتنا ہی کہہ پائی۔ کل مجھے ضروری جانا تھا۔ ارے بھائی تم سے کون چھٹی کرنے کو کہہ رہا ہے، چلی جانا خود ہی۔ اور وہ رکی۔ کون سا ضروری کام؟ جواباً دیا سخت پھیکا سا ہنسی، کنان کے کان کھڑے ہوئے۔ یعنی کیا کرنے والی ہو؟ دفع ہو جاؤ بھلکڑ نکمی، کل ایک اتنا خاص دن ہے اور تم… خاص دن؟ کنان نے رک کر سوچا۔ اوہ، تو جس دن دانیہ رباب نے اپنا بھاری بھرکم پیر دھرتی پہ جمایا۔ مسکراہٹ کنان کے چہرے پر یکلخت بکھری۔ بھاری مت کہنا، وہ فون کے اندر سے کاٹ کھانے کو دوڑی۔ دیا کا وزن عمر کے حساب سے تھوڑا سا زیادہ تھا اور پتلی پتنگ بننے کے چکر میں اکثر ہی وہ نت نئے ٹوٹکے آزما کر خود کو ہلکان کرتی رہتی تھی۔ بھاری کی جگہ ایک اور لفظ استعمال کر دیا تو کہیں خون ہی نہ کر دو میرا، کنان خود ہی کہہ کہا مار کر ہنس پڑی۔ بھاری سے زیادہ دیا کو لفظ موٹی سے چڑ تھی۔ اچھا اب مرو پھوٹو، کل آ رہی ہو کالج؟ نہیں بابا، کل کے احساس سے وہ بلا وجہ ہی مسکرانے لگی تھی۔ تمہیں وش کرنے تو میں شام کو آیا کرتی ہوں نا، کنان نے یاد دلایا۔ ہمیشہ ہی وہ گفٹ لیے سیکنڈ ٹائم اس کے گھر جاتی جہاں دیا کی بھابھی اسما اور امی نے گھر پر ہی اہتمام کر رکھا ہوتا۔ کنان ہی ان کی واحد مہمان ہوتی اور وہ سب ہنسی خوشی کے ماحول میں کیک کاٹ کر چائے سے لطف اندوز ہوتی۔ صبح کوئی اور بھی وش کرنا چاہتا ہے، وہ بہت دھیرے سے منمنائی تھی۔ کنان کے پلے بس ایک تو لفظ ہی پڑے۔ ہیں کیا؟ ارے باسط آئے گا صبح مجھے دیکھنے اور… وہ کنان کے مزاج کو دیکھتے دانستہ ہی خاموش ہو گئی تھی۔ اور… کنان کی آنکھیں ایڈوانس میں پھیلنا شروع ہوئیں۔ کیا کرنے والی ہو کمینی؟ تمہارے ہوتے تو بندہ خود پہ جبر ہی کر سکتا ہے۔ دیا نے بھی دانت کچکچائے۔ کوئی تیر نہیں مارنے والی، وہ بس مجھے گفٹ دینا چاہتا ہے۔ گفٹ؟ کہاں؟ کنان کا دماغ دوڑنے سا لگا۔ ارے بیچ میں تو مال روڈ ہے، ادھر کالج روڈ پہ لڑکیاں ہی لڑکیاں، اتنے رش میں۔ نہ مال روڈ نہ کالج، دیا مسکرائی۔ یہیں اپنے ازمیر ہوٹل کے بعد جنگلے کے ساتھ ساتھ چلتے کتنے سنسان موڑ آتے ہیں، یہیں بلاؤں گی۔ پھر تو میں بالکل بھی نہیں جا رہی، کنان نے صاف ہاتھ کھڑے کیے۔ کوئی بات نہیں، دیا مستحکم انداز میں مسکرا رہی تھی، جیسے تصور میں کچھ مزید اچھا سوچ گیا ہو۔ تم نہیں جا رہی تو اب اور بھی اچھا ہے، ہمیں چند قدم اکیلے ساتھ چلنے کا موقع مل جائے گا، دو چار باتیں کرنے کا موقع میسر آ جائے گا۔ اور پیچھے سے اشفاق انکل بینک جانے کے لیے نکل آئیں گے۔ کنان نے اسے نیچے لانے کی کوشش کی۔ ابو 9 بجے بینک جاتے ہیں سڑیل، اب سو جاؤ آرام سے اور مجھے بھی میٹھے میٹھے سپنے دیکھنے دو۔ دیا نے ہنستے ہوئے فون رکھ دیا۔ اور اب؟ کنان نے وال کلاک پہ نظر ڈالی۔ صبح کے 9 بج چکے تھے، 10 بجے سوار نے آنا تھا۔ ابو کی فون پر ان سے بات ہو گئی تھی اور اب وہ ناشتہ کرنے کے بعد تیار ہو کر بیٹھے تھے۔ اماں صبح اپنے کام پر چلی گئی تھی۔ کنان نے ناشتے کے بعد کچن سمیٹ کر برتن بھی دھو لیے تھے۔ اب جوں وقت قریب آ رہا تھا وہ اپنا دھیان کسی بھی کام میں ٹھیک سے نہیں لگا پا رہی تھی۔ ٹھیک 10 بجے دروازہ بجا تو دھڑکتا دل لیے وہ دروازے پر آئی۔ کون؟ آواز کی لرزش پر قابو پانے میں وہ بری طرح ناکام رہی تھی۔ عصمت علی ہوں باجی۔ اوہ، بگڑے سسٹم میں کچھ تواتر آیا، لہجے کا اعتماد بھی بحال ہو گیا، لیکن کمرے سے یہاں تک آتے قدموں کے ساتھ جو امید کی ڈور سی بندھی چلی آئی تھی وہ البتہ ٹوٹ کر یہاں وہاں بکھر سی گئی۔ جانے وہ آنے کا کہہ کر آتا کیوں نہیں تھا؟ شاید اس لیے کہ وہ وعدوں کو اس طرح یاد ہی نہیں رکھتا تھا۔ پھر یاد رکھنے کے لیے کوئی وجہ بھی چاہیے۔ وہ میری طرح نہیں سوچ سکتا، کبھی نہیں۔ وہ ازحد مایوس سی واپس کچن میں لوٹ آئی۔ کنان؟ کچن میں خود سے الجھتے وہ یہ بھول ہی گئی تھی کہ ابو نے کلینک جانا تھا۔ جی ابو، وہ بھاگ کر باہر آئی۔ عصمت علی انہیں اٹھنے میں سہارا دے رہا تھا۔ کنان بیٹا وہ کرسی گھسیٹ لانا جس کے سہارے باتھ روم تک جایا کرتا ہوں۔ جی ابو، وہ فوراً برآمدے سے کرسی نکال لائی۔ سر اس طرح کافی مشکل ہو جائے گی۔ عصمت علی نے کرسی نزدیک کرتے انہیں وہیں بیٹھنے میں مدد دی۔ سوار ٹیکسی لے آئے تو ہم دونوں مل کر آپ کو وہاں تک لے جائیں گے۔ اور سوار کے آنے کا سن کر ایسی ٹف سچویشن میں بھی کنان نے عجیب انداز میں دل کو کھلتے محسوس کیا۔ رفیق احمد بھی تائید میں سر ہلاتے وہیں کرسی پر بیٹھ گئے تھے۔ چند منٹ بعد ہی دوبارہ دروازہ بجا۔ عصمت علی نے دروازہ پورا کھول کر سوار کو اندر آنے کو کہا اور باہر جھانک کر ٹیکسی والے کو مزید دروازے کے قریب آنے کو کہا۔ کچھ ہی منٹوں کے اس منظر نامے میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا جس کے انتظار میں کنان نے پوری رات آنکھوں میں کاٹ کر گزار دی تھی۔ وہ اندر آیا تو اس کی توجہ کا مرکز مکمل طور پر رفیق احمد کی ذات تھی۔ کنان کو ان سب کے جانے کے بعد اپنے آپ سے سخت شرمندگی محسوس ہوئی۔ لہجے بھر کو بھی وہ ابو کے متعلق سوچ نہیں پائی تھی۔ دو غیر لڑکے پریشان صورت لیے اس کے باپ کو سنبھال رہے تھے اور یہ شیطان مردود کیسے اس کو بہکا کر اپنے راستے لگا رہا تھا۔ سوار نے تو نظر اٹھا کر اسے ایک بار دیکھنے کی بھی توفیق نہیں کی تھی۔ ایک میرا ہی دماغ خراب ہے، میں تو اپنے ساتھ بھی مخلص نہیں، اپنے وعدوں کو آپ توڑ کر نیری خود سے دشمنی کرنے والی، وعدہ خلاف بری لڑکی۔
निचला लब शर्मिंदगी और खजालत से दांतों में दबाते वो आंखों में तैर आई नमी को जब्त करने लगी थी। रिसेप्शन पर सयाहों का रश कुछ देर पहले ही कदरे कम हुआ था। अब तो बस उन्हीं सयाहों का आना जाना लगा हुआ था जो पहले से यहाँ रिहाइश पजीर थे। सदीक ने डिनर ऑर्डर किया, उसे शदीद भूख लगी थी। असमत अली खाना लेने गया और पीछे रफ़ीक सर की कॉल आ गई। वो सवार और सदीक में से किसी एक को बुला रहे थे। सदीक चूँकि कुछ देर पहले ही ड्यूटी पर आया था, इसलिए सवार ने खुद जाने का फ़ैसला किया। वैसे भी काम रफ़ीक सर का हो तो वो बहानेबाजियों से काम नहीं लेता था, इसलिए फ़ौरन ही निकल पड़ा। आज रिसेप्शन पर नाइट ड्यूटी सदीक की थी। सवार ने घंटा भर पहले ही नहाकर दिन भर की इस्तेमाल शुदा यूनिफॉर्म से निजात हासिल की थी। अब वो घर की सादा ब्राउन शलवार कमीज़ में था। ड्यूटी ऑफ होते ही उसकी तबीयत बजाय नींद और सुस्ती की तरफ माइल होने के एकदम ज़्यादा चुस्त और फ़ाल हो गई थी। बल्कि वो तो नाइट ड्यूटी के बाद भी बजाय अगले पूरा दिन सोने के महज 11 साढ़े 11 तक नींद पूरी करके सदीक के साथ आ बैठता था। उसकी मुकम्मल नींद हमेशा से 5 घंटों तक महदूद रही थी। इससे ज़्यादा सोना उसे पसंद नहीं था। सदीक अलबत्ता नींद का खूब रसिया था। नाइट ड्यूटी के बाद वो अगली सुबह से 3-4 बजे तक आराम से सोता रहता। अपने किसी ध्यान में मगन सवार ढलान उतरकर रफ़ीक सर की गली में दाखिल हुआ। घर अभी 25-30 फरलांग दूर था जब घर से भी कुछ कदम आगे बाएं जाने वाली गली से एक लड़की निकली। गली के उस कोने में कदरे अंधेरा था, फिर भी जाने क्यों सवार को सामने से आती उस लड़की पर कनान का गुमान हुआ और कुछ कदम आगे आने पर रोशनी में ये शक यकीन में बदल गया। वो वाकई कनान थी, लेकिन आज ज़रा बदले हुए से हुलिये में, सुर्ख रंग के शौक से कपड़ों में, सर पर ढीला सा दुपट्टा इस अंदाज में किए हुए कि खुले बाल कनपटियों और कानों से फिसलकर आगे आ रहे थे। हाथ में उसने एक ट्रे पकड़ रखी थी। दोनों हाथ बिजी होने की वजह से बाल संभालना मुश्किल था। चेहरे पर हल्का हल्का मेकअप किए काफ़ी कलरफुल लग रही थी, खसूसन यूनिफॉर्म वाली कनान से बहुत हटकर। सामने से आते सवार को वो भी देख चुकी थी और हमेशा की तरह आज भी एकदम नर्वस सी हो गई थी। सवार ऐसे मौक़ों पर हमेशा ही खुद को कोस कर रह जाता। पहले रोज़ के उस झगड़े का कुछ इतना बुरा इंप्रेशन पड़ा था कि कनान उसे देखकर हमेशा ही बुरी तरह घबरा जाती थी। आज भी उसके नर्वस होने पर सवार का दिल चाहा आगे बढ़कर अपने पहले दिन के रवैये पर माजरत कर ले, लेकिन भला किन लफ्ज़ों में। हर बार की तरह वो फिर सोचकर रुक गया। फिर फाइट तो दोनों तरफ से खूब ज़ोरदार हुई थी। झगड़ा करने में तो उसने भी क्या बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था। माजरत करने में लिहाज आड़े आ रहा है। मजाल है जो आज तक कभी सलाम भी किया हो। अब्बा जी के नौकर लगे, वो सोचते सोचते रुका। किसी हद तक चलो मान लिया कि अब्बा जी के अंडर काम करते हैं, लेकिन सलामती भेजना तो इस्लामी फरीज़ा है। और वो दिया बीबी कैसे एहतमाम से सलाम दुआ फरमाती हैं। सवार बड़ी रवानी और जोश से सोचता दरवाजे तक आया। कनान भी ऐन उसी वक्त दरवाजे पर पहुंची। अस्सलाम वालेकुम। बिलाखिर सवार ने कसम तोड़ने का इरादा किया कि सलामती भेजने में पहल तो वो भी कर सकता है। वालेकुम अस्सलाम। वो बेचारी तो इस गैर मतवक्का सलाम पर भी गोता खा गई थी। सवार का दिल चाहा आज पूछ ही ले, शक्ल से कहीं टेररिस्ट तो नहीं लगता, लेकिन सभी जुमले उसे अंदर ही दबा लेने पड़े। आखिर को मोहतरम सर की काबिल एहतराम बेटी थी, अगरचे हमेशा ही वो उससे ऐसे पेश आया था गोया हेड मास्टर लगा हो बेचारी पर। मुझे सर ने बुलाया है, अंदर आ जाऊं? सवार का लहजा एक मरतबा फिर सपाट था। कनान ने रुक कर रास्ता छोड़ा। जी आ जाएं। वो हाथ से दरवाज़ा पूरा खोलती अंदर बढ़ गई। रफ़ीक सर आज बरामदे में ही बैठे थे। सवार दरवाज़ा खोलकर अंदर आया। कनान किचन में चली गई थी। अस्सलाम वालेकुम सर। उसने आगे बढ़कर मुसाफा किया। कैसा लग रहा है सर? प्लास्टर उतरने के बाद वो झुककर बगौर पाँव देखने लगा। ज़्यादा दबाव तो मैंने डाला ही नहीं, अजीब सी झिझक हो रही है यार। सवार सीधा हुआ। और ये स्टिक? सुबह डॉक्टर ने उसके सामने सर से कहा था कि फ़िलहाल कुछ अर्सा वो स्टिक की मदद से इस पैर पर जोर डालें। सवार ने दीवार के साथ खड़ी स्टिक को देखा। हाँ, इसी के लिए बुलाया है, बैठो। सामने रखी कुर्सी की तरफ इशारा करते उन्होंने स्टिक अपने हाथ में ली। ये तो सामने वाले रिजवी साहब की वालदा की है, तुम्हें यही दिखाने के लिए बुलाया है। उन्होंने छड़ी सवार की तरफ बढ़ाई। ऊपर से बज़ाहिर सिंगल नज़र आने वाली उस छड़ी के नीचे जाकर 4 चौड़े पाए थे। देखने में ही ख़ास और खूब आरामदेह लग रही थी। भारी जिसामत वालों के लिए बड़ी कारामद चीज़ है। रफ़ीक सर खुद ही वजाहत करने लगे। लेकिन रिजवी साहब ने तो इस्लामाबाद से ली थी। यहाँ वो दानिस्ता रुक गए। मिल जाएगी सर। सवार ने तसल्ली से सर हिलाया। अभी ढूंढ लाता हूँ। नाइट ऑफ है आज? उन्होंने कपड़ों से अंदाज़ा लगाया। जी सर, बस अभी फ्री हुआ हूँ। वो छड़ी को ऊपर नीचे गौर से देखते कोई लिखाई या स्टिकर वगैरह ढूंढ रहा था जब कनान ने सामने की छोटी मेज़ पर कुछ सामान लाकर रखा। अरे वाह भाई, फ्रूट केक! रफ़ीक सर ने खुशी से नारा लगाया। सवार ने मुस्कुराकर एक नज़र मेज़ पर डाली। केक के अलावा पिज़्ज़ा भी था। देखकर उसके भी मुंह में पानी आ गया। दिया बेटी की आज बर्थडे थी, उसी ने भेजा है। वो प्लेट सवार के आगे रखने लगे।
آپ لیں سر، میں چلتا ہوں۔ وہ باقاعدہ اٹھنے لگا، دل میں یہ سوچتے کہ دیا نے تو ظاہر ہے انکل یا اماں کے لیے حصہ بھیجا ہوگا۔ ارے بیٹھو یار، رفیق سر نے بازو سے کھینچ کر دوبارہ بٹھایا۔ سامنے رکھا کھانا چھوڑ کر نہیں جاتے، میں تو سوچ رہا ہوں ساتھ چائے بھی ہونی چاہیے۔ جی بن رہی ہے، کنان نے کچن کی کھڑکی سے اطلاع پہنچائی۔ لو یار، مجھے تو یہی کیک پیس ہی کافی ہے، یہ پیزا ویزا تو میں نہیں کھایا کرتا۔ اور اماں بھی نہیں کھائیں گی؟ کنان نے ایک اور اضافہ کرتے سوار کو پیزا کھانے کی کھلی دعوت دی، اور اس مرتبہ مزید مروت نہ دکھاتے اس نے دونوں پیس ہی اپنی پلیٹ میں رکھ لیے۔ پیزا سے اس کی شدید محبت کو ایک مہربان خاتون نے بنا کہے ہی سمجھ لیا تھا۔ زیادہ تحمل کا مظاہرہ تو اب پیزا کے ساتھ زیادتی ہوتی۔ اور پھر کھانے سے سیر ہو کر وہ سیدھا بازار چلا گیا۔ مطلوبہ چھڑی اسے بآسانی مال روڈ کی ایک دکان سے ہی مل گئی تھی، جو اس نے اسی وقت ہی آ کر سر کو دے دی تھی، کیونکہ اگلی صبح سے انہوں نے ہوٹل آنا تھا۔ سماما مصروف تو بہت تھی، کچھ پورے کچھ ادھورے کام اور چھوٹے موٹے ساتھ ساتھ چلتے مسائل بھی، لیکن کوئی بھی کام اب اسے بوجھ محسوس نہیں ہوتا تھا۔ حالانکہ بڑی بڑی ذمہ داریوں کا بوجھ آنن فانن اپنے کندھوں پر اٹھا لینا کوئی معمولی بات نہ تھی۔ کھڑا ہونے سے پہلے ہی گرنے کا خطرہ تھا، پر وہ مست تھی، مگن تھی، سب سے بڑھ کر بہت ہلکی پھلکی، بہت پرسکون تھی، کیونکہ پہلی بار وہ آزاد تھی، روپے پیسے کی ریل پیل اور پروٹوکول کے تڑکے کے ساتھ۔ حالانکہ پروٹوکول تو تب سے ملنا شروع ہو گیا تھا جب علیم الدین سے شادی ہوئی تھی، لیکن وہ دور آزادی کے حسن سے خالی تھا۔ زندگی نے چند ہی برسوں میں عجیب رنگ بدلے تھے۔ آج اگر وہ پیچھے مڑ کر دیکھتی تو شاید خود کو بھی پہچان نہ پاتی۔ سماما ابراہیم کی زندگی، جس کا پہلا پھیکا اور بے رونق چیپٹر غربت، افلاس اور ڈھیر ساری نہ پوری ہونے والی ضرورتوں سے تعبیر تھا، یہ ایک طویل چیپٹر تھا جس کا دورانیہ اس کی پیدائش سے 19 برس کی عمر تک محیط تھا۔ اس کے ابا ریلوے میں ملازم تھے اور زندگی ریلوے اسٹیشن کے ایک پوسیدہ کوارٹر میں گزری تھی۔ 19 برس کی عمر میں جبکہ وہ 3rd ایئر کی طالبہ تھی، اس کے ابو کا انتقال ہو گیا۔ تب ماں اور بہن بھائیوں کی محرومیاں دور کرنے کا تہیہ لیے اس نے اپنی زندگی میں قدم رکھ دیا۔ بھائی ابھی بہت چھوٹا تھا اور بڑی بہن بدقسمتی سے زیادہ پڑھ نہیں پائی تھی۔ دبو سی آصفہ باجی گھر میں امی کے ساتھ کاموں میں لگی رہتی اور سماما نے ٹائپنگ، شارٹ ہینڈ اور چند ایک چھوٹے موٹے کمپیوٹر کورسز سیکھ کر دفتروں کے دھکے کھانے کی پریکٹس شروع کر دی، جو کہ ایسا کوئی خاص اچھا تجربہ ثابت نہیں ہوا۔ تھوڑے ہی عرصے میں اسے یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ بنا ٹیلنٹ اور بڑی ڈگری کے نوکری حاصل کرنے کے 2 ہی طریقے ہیں۔ پہلا، کسی بڑے آدمی کا ریفرنس، دوسرے اپنی شخصیت کو کسی حد تک پرکشش بنانا۔ اب ریفرنس تو سماما کے پاس تھا نہیں، دوسرا حربہ استعمال کرنے میں البتہ کوئی مذائقہ نہیں تھا، لہٰذا اس کوشش میں کامیاب ہونے کے لیے سماما نے چند ایک چکر بیوٹی پارلر اور مارکیٹ کے لگائے۔ عمدہ ڈریس اور حسین لکس کے ساتھ قدرتی حسین چہرے کا امتزاج لیے اس نے دفتروں کی نئی دوڑ شروع کر دی، اور اس بار اس کا جلدی نوٹس لے لیا گیا۔ یوں تو وہ ایک چھوٹی صابن کی فیکٹری تھی اور تنخواہ بھی عام سی تھی، لیکن یہاں سے شروع ہوا تھا سماما کی زندگی کا دوسرا دور، یعنی خود کما کر کھانا اور پورے کنبے کو کھلانا۔ 2 سال تک سماما اسی فیکٹری میں جمی رہی، لیکن اب اس کا وہاں جی اوبنے لگا تھا۔ فیکٹری کے مالک رانا بصیر تھے تو شفیق اور خدا ترس قسم کے آدمی، لیکن سماما کی زندگی میں شفقت اور خدا ترسی کی نہیں، روپے پیسے کی کمی تھی۔ گزشتہ 2 سال سے وہ ایک ہی تنخواہ پر کام کر رہی تھی، جبکہ ساتھ کی لڑکیاں دیکھتے ہی دیکھتے کہاں پہنچ گئی تھیں۔ سماما کی زندگی میں سہولیات کا بھلے ہی فقدان تھا، لیکن مشاہدے کی آنکھ اللہ نے خوب وسیع دی تھی۔ تیز ترار زمانہ شناس لڑکیوں سے اس نے غیر محسوس طریقے سے کئی گر سیکھ لیے تھے، ایسی لڑکیاں جن کے لیے جگہ، ماحول، آفس اور حیثیت تبدیل کروانا چٹکیوں کا کام تھا، سماما کو خوب متاثر کرتی۔ تبھی بالا ہی بالا اس نے بھی دوسری جگہوں پر کام حاصل کرنے کے لیے ہاتھ پیر مارنا شروع کر دیے، اور تب اس کی نظر انتخاب ولید جہانگیر پر جا ٹکی۔ لندن پلٹ ہینڈسم نو آموز بزنس مین ولید ایک مشہور گارمنٹس کمپنی کا آنر تھا۔ سماما جاب کے لیے انٹرویو دینے آئی تو جہاں وہ خود پہلی نظر میں ولید کی پرکشش شخصیت سے بری طرح مرعوب ہو گئی، وہیں ولید کو بھی ایسی ایکٹیو، پارا سی زندگی سے بھرپور پرکشش لڑکی میں خاص دلچسپی محسوس ہوئی۔ بلا شبہ وہ آنکھوں سے بولتی تھی، تیکھے نقوش اس کی سانولی رنگت پر خوب جچتے تھے۔ ایسا فل آف ایکسپریشن چہرہ ولید نے شاید ہی اپنی پوری زندگی میں کبھی دیکھا ہو۔ گارمنٹس کے متعلق چند جملوں میں کیا بتا سکتی ہیں؟ یہ ولید کا اس سے پہلا سوال اور دونوں کی باضابطہ گفتگو کا پہلا جملہ تھا، جس کے جواب میں بولنے سے پہلے وہ نازک سی لڑکی بے ساختہ ذرا سا مسکرائی تو ولید کو بری طرح چونکا گئی۔ ٹیبل کے دوسری جانب بطور امپلائی بیٹھنے والوں کو ولید نے انگلیاں مروڑتے، بلا وجہ ہینڈ بیگ کی زپ سے الجھتے، گھبراتے، حواس باختہ ہوتے، یا بہت ہوا تو بلا وجہ خود کو اوور کانفیڈنٹ ظاہر کرتے تو بہت دیکھا تھا، لیکن مسکراتے۔ وہ خاص دلچسپی سے اس کے جواب کا منتظر ہوا۔ ایسی شاندار کمپنی کی مہنگی گارمنٹس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں سر، تو بس اتنا ہی کہہ سکتی ہوں
کہ ڈسپلے میں سجے ایسے مہنگے کپڑوں سے ہمیشہ ہی نظر بچا کے گزرنا پڑا، کیونکہ میری والدہ کہتی ہیں کہ جس چیز کو خریدنے کی استطاعت نہ ہو اسے دیکھ کر جی برا نہیں کرتے، خود پہ ترس آنے لگتا ہے۔ اوہ انٹرسٹنگ، ولید محظوظ ہو کر ہنسا۔ یہی تو المیہ ہے ہمارے معاشرے کا سر، غریبوں پر عذاب کی طرح مسلط یہ زندگی امیروں کے لیے محض انٹرسٹنگ ہوتی ہے۔ وہ اچانک ہی سخت برا مناتے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ اوہ سوری مس سماما، ولید گھبرا کر خود بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ میرا یہ مطلب نہیں تھا، میرے لیے آپ کی سچائی اور صاف کوئی انٹرسٹنگ تھی، خدا نخواستہ آپ کی مجبوریاں نہیں۔ آپ پلیز تشریف رکھیے۔ ولید نے وضاحت دے کر اسے دوبارہ بیٹھنے کا اشارہ کیا تو وہ ناراض چہرہ لیے ٹک گئی۔ مجھے اپنی کمپنی کے لیے ایسے ہی جرأت مند اور پورے اعتماد ورکر کی ضرورت ہے۔ آپ کل سے کام پر آ سکتی ہیں۔ ولید نے سوچنے کے لیے انتہائی مختصر وقت لیا، یعنی انٹرویو شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گیا تھا۔ اختتام البتہ کافی انٹرسٹنگ تھا۔ سماما اپنی اندرونی کیفیت پر قابو پاتے بظاہر متانت سے شکریہ ادا کرتے باہر آ گئی، ولید کو سوچوں میں گم چھوڑ کر اگلے مرحلے کی تیاری کے لیے۔ بڑے دنوں بعد میاں جی کے ڈھابے سے میوزک کی آواز آتی سنی تھی۔ روڈ سے اتر کر نیچے آتے سوار کے لب اپنے آپ مسکرانے لگے، جانے کس کی پنجابی والی رگ پھڑکی تھی۔ نور جہاں کی دبنگ آواز میں سلطان راہی دور کا گانا سنتے سوار نے تصور میں خود کو کسی سرکس میں پایا۔ پیار دیے گن ساڑے تن من، پوچھیا نہ حال کدی تو سجن۔ ارے آؤ سوار بھائی، رب نواز نے کسی اچھے بچے کی طرح والیوم کم کرتے سوار کا سواگت کیا۔ کیسے ہو رب نواز؟ تمہیں بھی مشکل سے کبھی فارغ دیکھتے ہیں، کھانے وغیرہ کا ٹائم نہ ہو تو وہ بیچارہ ہی چائے بناتا نظر آتا یا برتن دھوتا۔ تمہارے کنجوس مالک کو کم از کم کھانا پکانے کے لیے 2 بندے تو رکھنے ہی چاہیے۔ چارپائی پر اطمینان سے لیٹتے سوار نے علل اعلان اعتراض کیا۔ رب نواز جواباً دانت ہی نکال کے رہ گیا، کیونکہ میاں جی اسی وقت چھوٹے کمرے سے باہر آئے تھے، وہ بھی سوار کا مکالمہ سنتے ہوئے۔ تمہیں نہ رکھ لوں؟ انہوں نے باقاعدہ سوار کا کان مروڑا۔ نتیجتاً وہ کراہتا ہوا دوبارہ اٹھ بیٹھا۔ 1 ماہ کی عارضی نوکری پر اتراتے ہو؟ بندہ کمانے کے لیے ذلیل ہو میاں جی تو سمجھ بھی آتا ہے، اب ہوا کھانے کے لیے کون صبح سے شام تک خوار ہو؟ سوار نے رب نواز کی سخت محنت اور کم اجرت پر چوٹ کی۔ جواباً رب نواز نے بے ساختہ قہقہا لگایا اور میاں جی اس بار کھسیا کر ہنس پڑے۔ بڑے خوش دکھائی دے رہے ہو، تنخواہ مل گئی ہے کیا؟ قاسم کے آنے میں ابھی 8-10 دن ہے، مہینہ پورا ہونے پر ہی تنخواہ بھی ہاتھ آئے گی۔ سوار کا چہرہ ایک دم سنجیدہ ہوا۔ میاں جی نے اس کی بدلتی کیفیت کو بہت شدت سے فوراً ہی محسوس کیا تھا۔ وقت کے پیروں میں کس شدت کی تیزی ہے نا؟ میاں جی ہلکا سا ہنس پڑے، جیسے پہاڑ کی چوٹی سے پتھر کو لڑکاؤ تو وہ سرپٹ زمین کی طرف بھاگتا ہے۔ 20 دن گزر گئے، پتہ بھی نہیں چلا، 10 دن بھی پلک جھپکتے نکل جائیں گے۔ سوار کچھ مایوس اور دل گرفتہ سا نظر آنے لگا۔ اللہ مسبب الاسباب ہے۔ میاں جی نے آگے بڑھ کر اس کا کندھا تھپکا۔ وہاں سے فارغ ہو کر یہیں آنا، ویسے تو مجھے کہنے کی ضرورت بھی نہیں، آرام سے یہاں رہنا اور تسلی سے نئی جاب تلاش کرنا۔ اصل میں میاں جی میں کچھ اور سوچ رہا تھا۔ سوار نے ایک دم سنجیدہ ہو کر ان کی آنکھوں میں دیکھا۔ کہو بیٹا، میاں جی بغور سننے لگے۔ رب نواز کا چھلنی دھوتا ہاتھ بھی رکا۔ مجھے لگتا ہے یہاں شیف مطلب کک کی بڑی ڈیمانڈ ہے، پھر کام اور انسان کے بیچ دوری تو صرف سیکھنے تک کی ہوتی ہے۔ اس حساب سے دیکھا جائے تو کام میرے پیچھے پڑا ہے اور میں اس کے آگے بھاگ رہا ہوں۔ وسیلہ روزگار کو ٹھوکر مار دی تو چوٹ خود میرے ہی پیر پر لگے گی۔ MA BA کی اہمیت اپنی جگہ، اس نے قطعیت سے میاں جی کی آنکھوں میں دیکھا، لیکن میرے نزدیک اس وقت رب نواز مجھ سے زیادہ بہتر ہے۔ آپ کے ہوٹل پر آنے والے 25-30 مزدوروں یعنی ایک طرح سے مستقل گاہکوں کی ذمہ داری بخوبی اٹھائے ہوئے ہے۔ مجھے پتہ کروانا ہے کسی ایسی جگہ کا جہاں کوکنگ کی باقاعدہ کلاسز لگتی ہوں۔ میں ٹریننگ حاصل کرنا چاہتا ہوں، آخر کام تو سیکھنے سے ہی آتا ہے نا۔ اپنے حتمی لہجے پر ذرا دیر کو سوار بھی حیران ہوا۔ شاید چند ہی ہفتوں میں بڑی لمبی مسافت طے کر لی تھی۔ اب اس کی لغت کا سب سے ناپسندیدہ لفظ وقت کا ضیاع اور پسندیدہ ترین لفظ کام تھا، کوئی بھی اچھا نیا اور جائز کام۔ میاں جی نے گہری نظر خلا میں جمائی۔ بات تو ٹھیک ہے سوار، لیکن جگہ ایسی ہو جہاں سے باقاعدہ کاغذ ملتا ہو، وہ کیا کہتے ہیں؟ جی سند۔ سوار نے سر ہلا کر تائید کی۔ ہاں وہی، چلو ٹھیک ہے، میں پتہ کرتا ہوں۔ انہوں نے فوراً ہی موبائل جیب سے نکالا۔ سوار نے دوبارہ ٹانگیں چارپائی پر لمبی کی۔ میاں جی کے ہاتھ میں معاملہ دے دیں تو کوئی نہ کوئی حل وہ نکال ہی لیا کرتے تھے۔ یہ سوار کی میاں جی کے متعلق چند روزہ آبزرویشن تھی اور ایسی کچھ غلط بھی نہ تھی۔ ولید جہانگیر کی فیکٹری میں بطور سیکریٹری سماما کے کام اور مشن کا آغاز ہو چکا تھا۔ کام سے پیسہ ملنا تھا تو مشن سے ولید کے دل تک رسائی، اور جو پکی رسائی سماما کا مقصد تھی اس تک پہنچنے کے لیے بڑے حوصلے اور استقامت کی ضرورت تھی۔ سو استقامت کا پلو تھام کر اس نے بڑے سلجھے، باوقار اور ریزرو انداز میں اپنی ڈیوٹیز نبھانا شروع کر دیں۔
लब उसे सामने पाकर आपो आप मुस्कुराने को बेताब होने लगते, लेकिन वो सख्ती से उन्हें भींच लेती। आंखों के चमकते दियों को फाइलों की आड़ में छुपा लेती, क्योंकि वो किसी अमीरजादे के लिए महज वक्त गुजारी का जरिया नहीं बनना चाहती थी, बल्कि उसे वलीद का दिल, उसका भरोसा जीतना था। उनका ऑफिस फैक्ट्री से हटकर था। समामा ऑफिस में रहती थी, जबकि वलीद का फैक्ट्री और ऑफिस दोनों जगह आना जाना लगा रहता था। ऑफिस के सभी काम समामा ने इस खूबी से संभाल लिए थे कि वलीद की गैर मौजूदगी में वो मैनेजर से भी ज़्यादा अच्छे तरीके से मामलात को हैंडल कर लिया करती। उसकी मामला फहमी और जहानत को तो पहले दिन ही वलीद ने जांच लिया था। परखने और साबित होने पर वो उस पर इन्हिसार भी करने लगा। बिला झिझक वो किसी भी मामले में समामा से मशवरा तलब कर लेता। समामा भी पूरी ईमानदारी से उसे मुफीद मशवरों से नवाजती। और फिर अचानक एक दिन वलीद ने उसे डिनर की दावत दे डाली। उसके बदले हुए अंदाज तो वो कई दिनों से नोट कर रही थी और दिल ही दिल में इस बड़ी कामयाबी पर खुद को दाद दे रही थी। डिनर की दावत कबूल करने की सूरत में आज समामा का वो ख्वाब पूरा होने जा रहा था जो उसने खुली आंखों से पहले दिन देखना शुरू किया था। फिर अपनी तरफ से मुकम्मल रिजर्व रहकर वलीद के बहुत से बोझ बांट लेने के पीछे भी यही मकसद कार फरमा था। वो जानती थी कि उजलत बंदे के मामलात को कभी भी सुधार की तरफ नहीं ले जा सकती। वलीद के साथ वो पहला डिनर आगाज साबित हुआ, उस दोस्ती और ताल्लुक़ का जो बिल आखिर बहुत जल्द मोहब्बत पर मुंतज हुई। समामा तो सोच भी नहीं सकती थी कि वलीद उससे इतनी बेपनाह मोहब्बत करता होगा, और हाल तो समामा का भी यही था। वलीद जैसे हसीन अमीरजादे का कंट्रोल अपने हाथ में लेने की तमन्ना में वो खुद अपने दिल पर इख्तियार खो बैठी थी। वलीद ने पूरे एतमाद के साथ उससे शादी का वादा किया था। समामा भी पूरी यकीन थी कि सिवाय उसके अब वलीद किसी और का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। अपनी मोहब्बत का जादू वो वलीद के सर पर चढ़ाकर खूब देख रही थी। नतीजा सिवाय शादी के दूसरा हो ही नहीं सकता था। वलीद जहांगीर के वालिदैन लंदन में थे, दो बड़े भाई वहीं पर कामयाबी से अपना अपना बिजनेस चला रहे थे, लेकिन वलीद ने अपने वालिद की ख्वाहिश पर एक ब्रांच पाकिस्तान में खोली थी। उसके वालिदैन अब हमेशा के लिए पाकिस्तान आना चाहते थे और उनकी मर्जी ये थी कि छोटा बेटा उन्हीं के साथ रहे। वलीद का ज़ाती रुझान भी कुछ ऐसा था। फिर एक रोज़ उसने समामा को बताया कि वालदा उसे चंद दिनों के लिए लंदन बुला रही हैं, लिहाजा यहाँ के मामलात वो मैनेजर की मदद से खुद अच्छे तरीके से देखती रहे। जाते वक्त वो ये प्रॉमिस भी करके गया कि अपने पेरेंट्स से उसके बारे में बात करेगा। समामा ने खुशी खुशी वलीद को लंदन रवाना किया कि दुर्रे मुराद अब बहुत जल्द उसकी मुट्ठी में आने को था। वलीद की मोहब्बत के नशे में चूर वो उसकी आमद की मुंतज़िर थी जब ठीक एक हफ्ते बाद स्टाफ के लोग एक दूसरे का मुंह मीठा करवाते और मुबारकें देते नजर आए। वलीद के वालिदैन ने दरअसल उसे शादी के लिए वहां बुलाया था। ऑफिस के लोगों में से किसी ने वहां ये इतला पहुंचाई थी कि वलीद ऑफिस की एक मामूली सेक्रेटरी के इश्क में गिरफ्तार हो गया है, हत्ता कि शादी का वादा भी कर चुका है। वालदा ने अपनी बड़ी बहू के मैके में पहले ही एक लड़की पसंद कर रखी थी। अब वलीद को उन्होंने कैसे राज़ी किया और वह हफ्ते भर में ही इतनी आसानी से कैसे मान भी गया, ये सब समामा के लिए मोम्मे से ज़्यादा दुख और सदमे का बाइस था। शदीद रंज और तकलीफ़ की वो उन इंतहाओं पर थी कि सोचने समझने की सलाहियतें भी सिफर होने लगीं। वलीद को रिमोट कंट्रोल की तरह इस्तेमाल करना उसकी भूल साबित हुआ था। उसके सपनों का आधा अधूरा महल खड़ा होने से पहले ही धड़ाम से ज़मीन बोस हो चुका था। बेवफाई करने वाले ने तो सफाई देने और माजत करने के लायक भी नहीं समझा था। वो छोटे घर की गरीब लड़की आज भी वहीं खड़ी थी जहाँ से सफ़र आगाज़ किया था। वलीद के लिए वो तन्हाई और अकेलेपन की तकलीफ़ दूर करने के लिए वक्त गुजारी का ज़रिया ही थी, जिसके साथ भरपूर अंदाज में यकीनन उसने बहुत अच्छा वक्त गुजारा था। और फिर मज़ीद 3 दिन गुजरे तो वलीद की वापसी की इतलाएँ आने लगीं, और फिर जिस रोज़ वलीद की फ़्लाइट थी, समामा अपना इस्तीफ़ा उसकी मेज़ पर छोड़कर हमेशा के लिए वो ऑफ़िस छोड़ आई। वलीद की धोखाधही एक ऐसा जज्बाती झटका था जिससे जल्दी बाहर आना समामा के लिए इंतहाई कठिन था, लेकिन नौकरी को अचानक ठोकर मार देने से घरेलू हालात जिस तरह शदीद बहरान की जद में आए, उन्होंने मजबूरन अगले ही रोज़ से समामा को नई नौकरी की तलाश में निकलने पर मजबूर कर दिया। अपने गमों पर रोने के लिए रात ही काफ़ी थी। दिन फिर नए झमेले लिए तुलू होता और वो एक नए अज़म के साथ खुद को शहर के इज़्दिहाम के हवाले कर देती। वलीद के ऑफिस में काम करने से भले जज्बाती तौर पर वो इंतहाई नाकाम रही थी, लेकिन काम के हवाले से उस तजर्बे ने समामा की बड़ी मदद की, और 2 ही हफ्तों की मेहनत के बाद उसे अलीमुद्दीन की जूस बनाने वाली फैक्ट्री में जॉब मिल गई थी। एक बार फिर वही सेक्रेटरी की जॉब और वही समामा, लेकिन दिल इस पूरी तरह बुझ चुका था कि रिजर्व रहने के लिए अब ना खुद पर किसी किस्म का खौल चढ़ाने की ज़रूरत थी, न दिन भर काम में मसरूफ़ रहने के लिए किसी ज़ाती जिद्दोजहद का दखल। चुपचाप गुमसुम वो घंटों काम में लगी रहती। एक दूसरे में सख्ती से पेवस्त 2 नाजुक लबों ने हंसना तो जैसे फरामोश ही कर दिया था। इधर बीवी की तवील अलालत से आजिज़ 57 साला अलीमुद्दीन ऑफिस के शीशे से एक नाजुक अंदाम मेहनती लड़की को दिलचस्पी से देखते।
مختصر عرصے میں ہی اس کی زلف کے اسیر ہو گئے۔ سماما کو یہاں کام کرتے 3 ماہ ہی ہوئے تھے کہ ایک دن علیم الدین نے آفس بلا کر اسے باقاعدہ پروپوز کر دیا، اور جواباً حیرت سے یکٹک انہیں دیکھتی سماما شرم اور جھجک سے سر بھی جھکانا بھول گئی۔ علیم الدین کے آفس سے وہ معاف دماغ لیے کسی روبوٹ کی طرح گھر پہنچی، لیکن آہستہ آہستہ جب حواسوں نے کام کرنا شروع کیا تو کچھ زیادہ ہی فعال اور ایکٹیو ہو گئے۔ 3 فیکٹریوں کے مالک علیم الدین کے پاس ہرگز اس دولت کی کمی نہ تھی جسے دونوں مٹھیوں میں بھر لینے کے کبھی سماما نے خواب دیکھے تھے۔ پھر مسز علیم الدین بن کر وہ ایک دن ولید کی بیوی سے کندھا ملا کر کھڑی ہو سکتی تھی، وہ امیر زادی جسے شریک حیات چن کر ولید جہانگیر نے اس کی غریبی کا مذاق اڑایا تھا۔ دولت کے ڈھیر پہ بیٹھ کر اب وہ اس بے وفا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کا تمسخر اڑا سکتی تھی۔ ولید کو نیچا دکھانے کے لیے علیم الدین کا پروپوزل قبول کرنا سماما کے لیے دوہرے مفاد کا باعث تھا۔ اس نے اگلے ہی روز علیم الدین کو اپنے جواب سے آگاہ کر دیا۔ بعد میں پیش آنے والے حالات نے اگرچہ یہ بھی ثابت کر دیا کہ زمینی حقائق ہمارے تصورات سے قدرے مختلف ہوتے ہیں۔ علیم الدین کو اپنی جوان اولاد کی وجہ سے یہ شادی ہر حال میں پوشیدہ رکھنی تھی۔ ولید کا غرور توڑنے کے لیے اب وہ مسز علیم بن کر میدان میں تو نہیں اتر سکتی تھی، البتہ علیم کی فیاضی اور مہربانی سے بھر بھر کر فائدے ضرور اٹھا رہی تھی۔ علیم نے اسے ایک اچھے علاقے میں نیا گھر لے کر دیا تھا، جہاں امی، عادل اور آصفہ باجی سمیت شفٹ ہونے کے بعد سب سے پہلے آصفہ باجی کی ماموزاد جبران کے ساتھ خوب دھوم دھام سے شادی کی گئی۔ ہر قسم کی سہولت سے مزین اس نئے گھر میں نہ صرف ان سب کو غربت کے لیبل سے نجات حاصل ہوئی، بلکہ یہاں گزرے چند سال انتہائی پرمسرت اور پرسکون گزرے۔ سمر کی پیدائش بھی اسی گھر میں ہوئی۔ اس کی شادی کو اب 2 سال گزر چکے تھے جب ایک دن علیم کے بیٹے بلال نے اس خفیہ شادی کا راز پا لیا۔ سماما تو فوری طور پر بہت گھبرا گئی تھی، لیکن علیم الدین کے اطمینان نے اس کے حوصلے بڑھائے۔ وہ خوف کے حصار سے نکل آنے پر بہت خوش تھا اور دل سے یہی چاہتا تھا کہ سماما کو بطور اپنی بیوی دنیا کے سامنے متعارف کروائے۔ بنا بلال اور باقی گھر والوں سے ڈرے اور گھبرائے اس نے سماما کے لیے پوش علاقے میں ایک بنگلہ خریدا اور اب وہ خود بھی اس کے ساتھ رہنے لگا تھا۔ اگلے 1 سال کے دوران سماما نے دولت کے ساتھ ساتھ نام اور عزت کا مزہ بھی خوب چکھا۔ ولید جہانگیر البتہ پھر کبھی اس کے سامنے نہیں آیا تھا، شاید وہ اس ملک یا شہر میں تھا ہی نہیں۔ سال بھر بعد ہی علیم الدین کے پیٹ کا کینسر سامنے آیا، جو کہ 6 ہی ماہ میں اس کی جان لے گیا، اور علیم الدین کی موت کے ساتھ ہی زندگی کا ایک اور دور کا بھی اختتام ہو گیا۔ وہ ایک شانت سی نرم ٹھنڈی صبح تھی، اپریل کا وسط چل رہا تھا۔ پچھلے کئی دنوں سے چمکیلی دھوپ مسلسل مری کی راہ دیکھے ہوئے تھی، ایسے میں گہرے بھرے بھرے بادلوں والے اس دن میں ہر چیز کچھ سوئی سوئی ٹھہری ٹھہری سی لگ رہی تھی۔ آس پاس کے ماحول میں کہیں کوئی بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا صبح ہونے میں ابھی بھی کچھ وقت باقی ہے۔ آج کنان کو بھی موسم کا یہ رنگ اچھا لگ رہا تھا۔ کئی دن کی لگاتار دھوپ سے دل اوب گیا تھا۔ اماں ڈھلان چڑھ کر بائیں ہاتھ مڑ گئیں اور وہ دیا کی سنگت میں دائیں جانب ہوٹل کی طرف، لیکن آج جو ہی وہ دونوں اوپر آئیں، آنکھوں کو نظر آنے والا پہلا شخص سوار تھا جو ہوٹل کی مخالف سمت میں سامنے کے جنگلے پر دونوں ہاتھ ٹکائے نیچے درختوں بھرے جنگل کو دیکھ رہا تھا، اور دور دور تک اس منظر میں سوائے سوار کے کہیں کوئی نہیں تھا۔ ڈیوٹی بھی آج شاید آف تھی، کیونکہ یونیفارم کے بجائے وہ بلو جینز اور لائم کلر کی بہت شاندار جدید طرز کی شرٹ پہنے ہوئے تھا، اور یہ وہی ڈریس تھی جس میں سوار پہلے روز مری آیا تھا۔ کنان نے البتہ پہلی بار اسے اتنے ماڈرن روپ میں دیکھا، اور اس دراز قامت حسین لڑکے کو دیکھ کر کون کہہ سکتا تھا کہ وہ اس ہوٹل کا ریسیپشنسٹ ہوگا۔ مری میں نئے آئے کسی سیاح کی طرح وہ وادی کے نظاروں میں گم جانے ایسا کیا سوچ رہا تھا کہ سائڈ رخ سے لب مسکراہٹ کا تاثر دے رہے تھے۔ دیا اس سے پہلے ہی بجائے ہوٹل کا رخ کرنے کے سوار کی طرف بڑھ گئی، اور نیم رضامند سی کیفیت میں کنان نے بھی ادھر قدم بڑھا دیے کہ دل تو ویسے بھی کہاں ایسے موقعوں پر اس کی سنتا تھا۔ لائم شرٹ والے کو قریب سے دیکھنے کی بے چینی خود بخود وہاں کھینچ لے گئی۔ سوار نے بھی ذرا دور کسی اور کے ہونے کو محسوس کرتے رخ پھیرا تھا۔ نظر کنان اور دیا پر پڑی تو جنگلے سے ہاتھ اٹھاتے وہ سیدھا ہو کر مسکراتے ہوئے مڑا۔ کسی کا ویٹ کر رہے ہیں سوار بھائی؟ دیا نے دوستانہ مسکراہٹ پھینکتے گفتگو میں پہل کی۔ جی بالکل، سینے پر ہاتھ باندھتے نرم مسکراہٹ چہرے پر لیے وہ اب پورا ان کی طرف متوجہ تھا۔ اچھا، اتنی صبح صبح کس کی آمد ہے؟ دیا کے لہجے میں تعجب ابھرا۔ وہ جسے وقت سے کچھ سروکار نہیں، اس نے اوپر آسمان کی طرف اشارہ کیا۔ بارش کی راہ دیکھ رہا ہوں۔ او، دیا کھلکھلائی تو کنان بھی مسکرانے لگی۔ تو آج اس لیے اسے بھی صبح اتنی حسین لگ رہی تھی۔ آپ کو بارش پسند ہے؟ جی بہت زیادہ، مجھے بھی بہت پسند ہے، لیکن یہ اپنی کنان یہ تو دھوپ کی دیوانی ہے۔ دیا کو کالج یکسر بھول گیا۔ وہ بھی ٹھیک ہے اپنی جگہ، سوار نے بس لہجے کو کنان کی طرف دیکھا۔
इन्होंने हमारे मैदानी इलाकों की धूप जो नहीं देखी, अब मरी की तो धूप भी हसीन है। बारिश तो खैर मुझे भी बहुत पसंद है और धूप भी बस सरमा की अच्छी लगती है। कनान को मुखालिफ ग्रुप बनना गवारा ना हुआ, बेसाख्ता ही हिस्सा ले बैठी। अच्छा अब चलो, भी देर हो जाएगी। दिया की बातें तो कभी ख़त्म ना होती। वो खुद ही आगे बढ़ गई। लामुहाला दिया को भी भागकर हमकदम होना पड़ा। सवार ने यूं ही नज़र फेरकर उन दोनों को जाते देखा और फिर जाने क्या हुआ कि बिना सोचे बेसाख्ता उसे आवाज़ दे डाली, कनान बीबी। वो अजद हैरानी से चौंक कर पलटी। चमकती ब्राउन आंखों में ढेर सारी हैरत उमड़ आई थी। सवार हमेशा की तरह मुताज्जब होकर रह गया। मालूम नहीं वो इतनी हवास बाग तक क्यों हो जाती थी। शायद सूरत से पहचान गई है कि सवार कितनी बड़ी मुसीबत का नाम है। इस बार बिना कुछ कहे सवार ने अपना हाथ आगे फैला दिया। वो परेशान से उसके बड़े हाथ को देख रही थी। चाबी? जी, कुछ ना समझते हुए वो उसकी आंखों में देखने लगी। सवार ने उसकी गैर दिमागी महसूस करते कमर से लटकते कॉलेज बैग की तरफ अब्रू से इशारा किया। ब्लू गिटार के की चेन वाला चाबियों का गुच्छा बैग की बैरूनी जेब से आधा बाहर को लटक रहा था। बजाय काउंटर पर चाबी छोड़ने के वो साथ लिए कॉलेज की तरफ बढ़ रही थी। कनान ने अब्रू का इशारा समझते बैग की तरफ देखा। आप कुछ भूल रही हैं। ओह, सख्त खिफ़्फ़तज़दा सी होकर वो मुस्कुराई और चाबियां बैग में से खींचकर सवार की तरफ बढ़ी, जिसने हथेली हनूज उसी अंदाज में आगे की हुई थी। कनान ने चाबियों का गुच्छा सवार के हाथ पर रखना चाहा, तभी बारिश की चंद बूंदें बेक वक्त दोनों के हाथों पर गिरी। एक साथ दोनों ने बेसाख्ता ऊपर देखा। तो आपका इंतज़ार रहेगा नहीं गया, वो अच्छे मूड में हंसकर कह गई। सवार ने सर अस्पात में हिलाया। लेकिन आपने तो आज छतरी भी नहीं ली, बारिश तेज़ ना हो जाए। सवार के लहजे में हल्की सी तशवीश थी। कोई बात नहीं, हम कहीं साइड पे रुक जाएंगे, वो तसल्ली के अंदाज में कहती वापस मुड़ गई। वाह भाई, बढ़िया गल्ला शल्ला, दिया ने कुछ दूर जाने पर टहूका दिया। कनान बजाय बुरा मनाने के मुस्कुरा दी। तुम्हारी लंबी चौड़ी बकवास के आगे क्या चीज़ है, एक दो जुमले। हमारे यहाँ इसे 100 सुनार की एक लोहार की कहा जाता है। वो क्या कम थी किसी से? चल पागल, वो तो बस इतना कह रहा था कि आपके पास छतरी नहीं है। कनान अभी भी मुस्कुरा रही थी। मौसम और माहौल का जादू भी उतरा नहीं था। ओहो, तो वहाँ भी फिक्रें शुरू हो रही हैं। तुम तो राही से पर्वत खड़ा कर सकती हो, अल्लाह बचाए ऐसे फितना परवर दोस्तों से। कनान ने कानों को हाथ लगाए। वैसे तुम क्या समझी जब सवार ने हाथ आगे बढ़ाया? दिया कुछ याद आने पर खिलखिलाई। कनान का दिल चाहा बैग उसके सर पर बजाए। कुछ नहीं कमीनी, वो बददस्तूर हंस रही थी। मुझे तो कसम से यूं लगा जैसे हीरो चलती ट्रेन से हाथ बाहर निकाले हीरोइन को ऊपर बुलाना चाहता हो। दिया के नक्शे पर कनान का बेसाख्ता कहकहा बुलंद हुआ, तभी तेज़ बारिश शुरू हो गई। भाग सिमरन भाग, दिया शोखी से चिल्लाते बैग सर पर रखकर दौड़ने लगी। दोनों के कहकहों से वादी में नकरई घंटियां सी बजने लगीं।